کرتے ہیں اور تاجر کبھی سستا سودا نہیں کیا کرتے. ان کو پتا تھا اللہ نے کہہ دیا کہ کرو سودا اس دن سے پہلے پہلے جب سودا نہیں ہوگا. یہ دنیا میں جنت کے سودے کرنے والے سوداگر تھے, یہاں کی تجارتیں بھی جنت کے سودوں کے لیے کرتے تھے. ایک آپ نے واقعہ دیکھا کہ مسلمان پیاسے ہیں, ایک اور واقعہ تھا شہر میں قحط ہے, مسلمان بچے عورتیں بھوکے ہیں. جو کسی کو کھانا کھلائے گا اللہ اس کو جنت کے میووں میں سے میوہ کھلائے گا. حضرت عثمان غنی یہاں سے غنی ہے, وہاں کے حریص ہیں. شہر میں قحط سالی ہے, شدید بھوک پھیل چکی ہے, بچے بھوکے پیٹوں تڑپ رہے ہیں, بلک رہے ہیں. ادھر سے حضرت عثمان غنی کے غلے سے لدا ہوا اونٹوں کا قافلہ شہر میں داخل ہوتا ہے. شہر میں فاقہ ہے, قحط ہے, حضرت عثمان غنی کا غلے سے لدے ہوئے اونٹوں کا قافلہ شہر میں داخل ہوتا ہے. ظاہر ہے بڑے نفے پر بکنے کا امکان ہے. حضرت عثمان غنی کا یہ اونٹوں کا قافلہ آتا ہے, شہر کے سوداگر آ کے بولی لگاتے ہیں, عثمان یہ قافلہ ہمیں دے دو, ہم تمہیں دو گنا نفع دیتے ہیں. راوی کہتے ہیں حضرت عثمان غنی سر ہلا رہے ہیں, نہیں مجھے اس سے زیادہ کا وعدہ ہے. کسی نے تین گنا منافع کا وعدہ کیا, کسی نے چار گنا منافع کی آفر کی. حضرت عثمان غنی بڑے مطمئن, بڑے شاداں, بڑے فرحاں, کنٹینٹڈ, ریلیکسڈ کھڑے ہیں. وہ تاجر ایک سے ایک بڑھ کے منافع کا وعدہ کرتے چلے جا رہے ہیں, یہ سر ہلا کے نفی اور انکار میں جواب دے رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ زبان پر کیا ہے, مجھے اس سے زیادہ منافع کا وعدہ ہے. آخرکار راوی کہتے ہیں وہ سارے سوداگر, غلے کے سوداگر جو اتنے مال لے کر آئے تھے اس قافلے کو لینے کے لیے, اس سے زیادہ منافع کمانے کی حرص میں سب جھنجھلا گئے, سب سٹ پٹا گئے اور کہنے لگے, عثمان آپ کو کتنے نفع کا منافع کا وعدہ ہے, ہمیں بھی تو بتائیں اور کہاں سے ہے. ان کا جواب دیے بغیر حضرت عثمان نے فوراً حکم دیا, بھائیوں گواہ رہنا, بھائیوں گواہ رہنا, یہ غلہ میں نے شہر کے غریبوں, مسکینوں, محتاجوں اور بھوکوں میں تقسیم کر دیا. تاجر ہیں, گھاٹے کا سودا نہیں کرتے. اس دن کے آنے سے پہلے لا بیع فیہ, وہ دن جس میں سودا نہیں ہوگا, اس بغیر سوداگری کے دن سے پہلے دنیا میں سودا کرتے ہیں اور گھاٹے کا نہیں کرتے, کم از کم 10 گنا یا 700 گنا یا پھر احد پہاڑ سے بڑے پہاڑوں جتنا. جہنم سے نجات اور جنت میں داخلے کا سودا کرتے ہیں, گھاٹے کا سودا نہیں کرتے. بڑے سکسیسفل تاجر, اللہ ایسا تاجر بنا دے.